السلام علیکم، میں اصلاح الدین تو سارے پہ یوٹیوب چینل صلاح الدین سے رکھے، میں امید کرم اللہ ٹھیک ٹھاک، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے جی. میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر لیں. جی ویئر، صبح کا ٹائم ہے، ہم نے جانا تھا اسلام آباد، اور صبح صبح بند بہت جاتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ صرف 6:45 ہو چکے ہیں، گاڑی آنے والی ان چلے جاتے ہیں.